السلام علیکم، میرے آر کراچی اسٹاکسٹ، محمود صاحب، ارشاد بھائی، کامران، وقاص، عمران شریف صاحب، سب السلام علیکم. آپ لوگوں کے مشورے سے میں پچھلے 2-3 دنوں سے آپ لوگوں سے باری باری ایک مشورہ کر رہا تھا. الحمدللہ آپ سب لوگوں نے میرے ساتھ اس کا مشورے کو بڑا پازیٹو جواب دیا. میں نے میسج بہت لیٹ کر رہا ہوں، مجھے بہت جلدی اس میسج کو کر دینا چاہیے تھا، لیکن میں اپنی آفیشیل مصروفیات کی وجہ سے آپ لوگوں کو پتہ ہے تھوڑا لیٹ ہو گیا. یہ آپ لوگ سب صبح سن لیجئے گا کہ میں نے کیا میسج کیا اور کیا بات کی ہے. آپ سب کا شکریہ کیا ہے، آپ لوگوں کے تمام مینیجرز کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو میری بات کو بہت ڈیٹیل میں سن کے سمجھ کے آپ سب نے اپنے اپنے لوگوں کو کلیئر کیا اور ان سب کو پازیٹیو طور کے اوپر روٹیشن کے لیے راضی کیا. روٹیشن کرنے کے لیے اس کی کیا وجہ تھی، یہ کیوں ہم نے روٹیشن کی اور اس کی کیا وجہ تھی، یہ آپ کو بتا دوں گا میں. کہ ہماری کچھ چیزیں، کچھ ویریفیکیشن پچھلے 2 مہینے سے آپ کو پتا کہ جو چھوٹا سا ہمارا ایک ڈسپیوٹ چل رہا تھا آل اوور پین پاکستان پہ، اس کی وجہ سے کچھ ہمارے پاس اکاؤنٹس میں پرابلم آنی شروع ہو گئی تھی. کسی کے پاس پراپر حساب نہیں آ رہا تھا، کچھ پرابلم اور بھی آ رہی تھی، کچھ فیک پرچیاں گھوم رہی تھیں، بہت ساری چیزیں اور بھی ڈسٹرب کر رہی تھیں. ان سب کو کلیئر کرنے کے لیے مجبوراً اس روٹیشن کا سہارا لینا پڑا. تو انشاءاللہ آپ سب جو روٹیشن دیں گے، پورے کراچی کا تمام ڈیٹا جب ہمارے پاس اب آ جائے گا تو اس سے یہ پتہ چل جائے گا کہ ہمارا ٹوٹل بزنس کراچی کا جو کتنی بکنگز پہ رکا ہوا ہے، اور جس سے ہمارا سارا ڈیٹا کلیئر ہو جائے گا. اب آپ لوگوں کی جو سیریل انوائسز آ رہی ہیں ان سب میں آپ لوگوں کا کوڈ چل رہا ہے. وہ کوڈ آپ لوگوں کو پتا ہوگا، شاہ فیصل کا ایس ایف سی ہے، نازم آباد کا این ایس زیڈ ہے، اورنگی کا او آر جی ہے، جوہر کا جے او ایچ ہے، اور ہیڈ فلور کا ایچ او ہے، اور عمران شریف کا نازم آباد کا ہے. تو یہ سارے کوڈ اسی لیے دیے گئے ہیں کہ ہم اپنی پرچیوں پہ، اپنی بکنگ سلپس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس کر سکیں. اس کے بعد میں نے 5 نام اناؤنس کیے ہیں، جیسے نازم آباد کے جو اسٹاکسٹ ہیں ان کی طرف کی ساری روٹیشنز پہ سائن ناصر صاحب کریں گے، ارشاد صاحب کی روٹیشن پہ سارے سائن علی امام صاحب کریں گے، وقاص کی طرف کی روٹیشن پہ سارے سائن شعیب صاحب کریں گے. اس کے علاوہ محمود صاحب کا جو آفیشیل اسٹاف ہے، مجھے ان کا نام نہیں معلوم، محمود صاحب خود سائن کر دیں یا اپنے سائن کسی اور سے کروائیں تو محمود صاحب مجھے خود بتا دیں وہ کس سے سائن کروائیں گے تاکہ میں وہ سائن پہلے چیک کر سکوں. عمران شریف کے سائن کے سارے روٹیشن پہ شفیق کے سائن ہوں گے. یہ بندے ہیں، یہ 5 سائن ہی میں ساری پرچیوں پہ ایکسیپٹ کروں گا، اس کے علاوہ کسی بھی اپنی بکنگ سلپ پہ کسی اور کے سائن قابل قبول نہیں ہوں گے. یہ سائن میری طرف سے اتھرائز سائن ہے جن کی پرچیوں کے اوپر، بکنگ سلپ کے اوپر وہ ویلیڈیشن ہے اور پہ لکھیں گے ویریفائڈ. ویریفائڈ کی کوئی بھی اسٹیمپ نہیں بنائے گا، صرف ویریفائی لکھے گا تاکہ میں آپ لوگوں کی ہینڈ رائٹنگ پکڑ کے آپ لوگوں کو دیکھ لوں گا کہ ہاں یہ آپ لوگوں نے اسٹیمپ مارکیٹ میں دوبارہ بنائی جا سکتی ہے. تو یہ چیک ہے ہینڈ رائٹنگ، کوئی بھی اتنا بڑا ہینڈ رائٹنگ ایکسپرٹ نہیں ہے جو 100 ٹائم سیم رائٹنگ دے سکے. باقی آپ لوگوں کو بہت شکریہ تاکہ آپ لوگوں نے اس معاملات کو سالو کرنے کے لیے میرا بہت ساتھ دیا، اپنے ڈائریکٹر مومن کا بہت ساتھ دیا. بہرحال اس سے آپ لوگوں کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ لوگوں کا مائنڈ تھوڑا ریلیکس ہو جائے گا، آپ کے سیل ایگزیکٹو اور مینیجرز پراپر کام کر لیں گے. اس سے ہم سب کا جو پرابلم ہے فائنینشیل، جو آپ لوگ ایشوز میں آ گئے ہیں، جو آپ لوگوں نے اپنے آپ کو ایک پریشر کوکر میں بند کر لیا ہے، وہ پریشر کوکر سے آپ لوگ باہر آ جائیں گے. تو چلے بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ. ایک بات مجھے اور آپ لوگوں سے بولنی تھی، اس وقت میرے ذہن سے نکل گئی، میں نے پہلا میسج آف کٹ ڈاؤن کر کے اللہ حافظ کہہ دیا تھا. آپ لوگوں کو ایک لفظ یہ بولنا چاہ رہا تھا کہ احمد نے اور میں نے اس کارما کو جب اسٹارٹ کیا تو ہم یہاں پر 2-3 لوگ تھے، آپ لوگ تھے. آہستہ آہستہ ہم نے اس کو بہت زیادہ لوگوں پہ پھیلا دیا. پتہ نہیں کیوں آپ کے دلوں میں تو نہیں آیا، لیکن آپ کے مینیجرز کے دلوں میں نہیں آیا یا آپ کے کچھ سیل ایگزیکٹو کے دلوں میں نہیں آیا،
لیکن کچھ کے دلوں میں آیا ہے کہ کمپنی ڈوب جائے گی اور ہم لوگ پھنس گئے ہیں. تو دوست بولنے کی بات اور سمجھانے کی بات یہ ہے کہ وہی احمد سیال ہے, یہ وہی ارشد ہے جس کے چہرے پہ آپ پہلے دن آئے تھے. پھر آپ لوگوں کو کیا ہو گیا؟ بات یہ کرنے والی ہے کہ اپنے دل سے اس ڈر کو اور اس خوف کو نکال دیں کہ آپ کے لیڈرز آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں گے. جان کی آخری جو سانسیں ہیں نا, وہ سب آپ لوگوں کے لیے اور آپ لوگوں کی امانت ہے. تو امانت میں خیانت نہ میں آپ کا ایم ڈی اور نہ چیئرمین احمد سیال نہیں کریں گے. یہ ہمارا ایمان ہے, ہمارے ایمان میں, ہمارے ویژن میں 12 کروڑ پاکستانی, غریب پاکستانی کا ہاتھ پکڑنا مقصد ہے. قطعی کسی انویسٹرز پہ فوکس نہیں کریں, قطعی کچھ نہیں کریں. ایسے گھروں کو دیکھیں جو واقعی ضرورت مند ہیں, جن کو تھوڑی چھوٹی سی مدد کر کے آپ سب اوپر لے جا سکتے ہیں. یہ ایک مشن ہے. پیسہ کمانا مقصد ہوتا یا پیسہ لے کر بھاگنا مقصد ہوتا تو دو, میرے خیال سے جو ڈیٹ ہے میں تو اکثر بھول جاتا ہوں, 2 اکتوبر کی جو ڈیٹ ہے, 3 کو 4 کو ہم دونوں نہیں ملتے آپ کے پاس. اگر پیسہ ایمان ہوتا, آپ میں سے بہت لوگ بہت اچھی طرح یہ ساری بات جانتے ہیں. بہرحال بی پازیٹو, اپنے سلوگن کو یاد کریں یار, کہ ایم این ایم کا سلوگن کیا ہے, ایم این ایم بولنا کیا چاہتی ہے, اس سلوگن کا مقصد کیا ہے. صرف یہ یاد کریں, آپ کے دلوں سے خوف نکل جائے گا. بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.